बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा। वो लगता है 8 फरवरी की तारीख में कोई जादू है, जिसकी बिना पर आज से 2 साल पहले भी अवाम ने एक भरपूर किस्म का सरप्राइज़ दिया पाकिस्तान के सिस्टम को, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को और इस मौजूदा तमाम के तमाम सेटअप को, और आज भी वही करने जा रही है। प्लीज़ आपने मेन स्ट्रीम मीडिया की स्क्रीन को देखते हुए 8 फरवरी को गैस नहीं करना। वो तो उस दिन भी बंद हो गए थे जब नतायज सामने आ रहे थे और यकायक हर चीज़ ही बदल दी गई थी। 45 हो या 47 हो या जो कुछ भी हो, वो तो उस दिन भी बहुत ज़्यादा खामोश थे और बिल्कुल सुन था, सन्नाटा था। उसके बाद उनको बोलने की भी इजाज़त नहीं हुई। फिर पता नहीं कौन-कौन मीडिया पर आकर थोड़ा बहुत बोलता रहा, नहीं तो सोशल मीडिया ने तो जिस हिसाब से अवेयर कर दिया था, नहीं तो वो चट्टा साहब तो मुझे और आपको बहुत अच्छे से याद है। जिस 8 फरवरी की वजह से सिर्फ़ 3-4 हलके खोलने की वजह से जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को नौकरी से हाथ धोना पड़ा हो, जिस 8 फरवरी के इंतखाब की वजह से आप पूरे का पूरा पाकिस्तान का जुडिशल सिस्टम तब्दील हो गया हो, जिस 8 फरवरी की वजह से पाकिस्तान के तमाम आईनी तब्दीलियां जो हैं वो उसी के मरूम मिन्नत आ रही है, तो फिर आप बताइएगा ये 8 फरवरी कितनी मौजज़ाती तारीख है। और आज ये ही हुआ है। अब मैं आपको जितनी खबरें और जितनी फुटेज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जी, ये तमाम के तमाम मकामी सहाफ़ियों की तरफ से है। मेरी अपनी ज़ाती इनपुट ये है कि मैंने उन कुछ सहाफ़ियों से डिस्कस किया, बात की, फुटेजेस मंगवाई, कुछ सोशल मीडिया से की और उसको क्रॉस चेक भी किया। हैरान कुन नतायज है सर। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इस स्क्रीन को देखते हुए तो आप सिर्फ बसंत ही है पूरे पाकिस्तान में और कुछ नहीं है। लेकिन हकीकत हकीकत जो है ना वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और ये जो हकीकत है ना, ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट हाई ऑप्स को शेयर होती है कि सर होया हैगा, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋ, हकीकत है ही। या बहुत ही दिलचस्प वीडियो होने जा रही है, इसको आपने मिस नहीं करना। चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता है। मैं शुरू करता हूँ जी सबसे पहले जी हंगू से जी। जो सुहेल अफरीदी साहब का जो इलाका है ना, जमरोद बाजार, मुकम्मल तौर पर शटर डाउन है, बंद है इस वक्त। ठीक है जी, उधर से स्टार्ट कर लेते हैं। इख्तियार वली साहब ने जो चैलेंज किया था कि पीटीआई तो कारखानों बाजार मार्केट नहीं बंद कर सकती, इस वक्त जी एक दुकान भी इधर नहीं खुली हुई है, पूरे का पूरा। सर मैंने बोला 8 फरवरी है, ये कुछ तारीख के अंदर कोई ऐसा मौजज़ा है। और सुनते जाएं जी। स्कर्दू के मनाजिर हैं गिलगित बल्तिस्तान के, मुकम्मल तौर पर शटर डाउन। मैं ये नहीं कह रहा पूरा पाकिस्तान बंद हो गया सर, जो रिपोर्ट करूं वो बंद है। कहीं सर हर बंदा तो नहीं खड़ा हो सकता ना, कहीं जबरदस्ती दुकानें भी खुलवाई जा रही हैं, कहीं खोली भी गई हैं, कहीं जुजवी हड़ताल भी। ये ओवरऑल पिक्चर है, लेकिन जहां मुकम्मल है वो बस सिर्फ आपके साथ शेयर कर रहा हूं जी। स्कर्दू के मनाजिर है, मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल है जी गिलगित बल्तिस्तान के अंदर। आगा सैयद अली रिजवी साहब ने किया जी इसको। और सर आप बहुत सी चीज़ें मिक्स हो गई ना, 8 फरवरी भी है, सानिया इस्लामाबाद भी है, ये बहुत ही चीज़ों के साथ ये चीज़ों को अटैच करिए, बलोचिस्तान वाला वाक्य भी है, हर चीज़ इसके साथ अटैच हो गई है ना। और सर बीबीसी रिपोर्ट कर रहा है, मैं क्या करूं, बीबीसी ये तमाम चीज़ें बता रहा है। यानी बंद मतलब बंद, ये वाली पोजीशन है खैबर तक कराची। इस तरीके से कुछ हाईवेज भी बंद की गई है, वो भी आपके सामने रख देता हूँ जी सारी चीज़ें। और वो जो बहुत सवालात वगैरह थे ना तमाम चीज़ों के, तो वो बहुत से जवाबात आज मिल गए जी। और मुल्क की तारीख का कोई शक नहीं, इंतखाबात बदतरीन इंतखाबात थे और उसको 2 साल गुजर गए, अवाम ने अपने इस मैंडेट की तौहीन को नहीं भूला। और बिल्कुल आज भी वो जद्दोजहद करते हुए नजर आ रहे हैं। बीबीसी फुटेजेस के साथ रिपोर्ट कर रहा है, पूरे कोयटा समेत बलूचिस्तान के कई शहरों में मुकम्मल शटर डाउन और पहिया जाम है 8 फरवरी की काल को लेकर। वो पर्टिकुलर बलूचिस्तान को रिपोर्ट कर रहा है। मैंने कहा कोयटा समेत बलूचिस्तान क्या है भाई, पाकिस्तान का एक सूबा है। केपीके का तो अंडरस्टूड है, अभी मैं आपको इंटीरियर सिंध भी बताने जा रहा हूँ। उन्होंने कहा मुकम्मल तौर पर शटर डाउन है, ये बीबीसी बता रहा है जी। पिशावर के इलाके जी हश नगरी चौक में इस वक्त पब्लिक की गैदरिंग अच्छी खासी हो चुकी है जी, ताकि अपने आज के प्रोटेस्ट को रजिस्टर करवाया जा सके। सियालकोट से रेहाना डार साहबा और उमर डार की अहलिया रूबा डार, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है इसी प्रोटेस्ट के ऊपर जी। और बहरहाल आज बता रही है अवाम एक बार फिर, जो 8 फरवरी 2024 को सरप्राइज दिया था वो आज सरप्राइज देती भी नजर आ रही है जी। और पुलिस और इंतजामिया आपको पता रात से ही, उस दिन भी अब अलर्ट थी, आज भी बहुत ज़्यादा अलर्ट है। तो बाज़ारों में पुलिस और लोग तो नज़र आ रहे हैं। और कुछ गिरफ्तारियां जो हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। जमरोद बाजार जिला खैबर मुकम्मल तौर पर शटर डाउन, हंगू बाजार मुकम्मल तौर पर शटर डाउन। 8 फरवरी तरीके इंसाफ के मुल्क में शटर डाउन पहिया जाम के तहत रावलपिंडी की जिला इंतजामिया ने मेट्रो बस और ग्रीन बस ही बंद कर दी है। देखो जो इंतजामिया ने भी इस हड़ताल को कामयाब कर दिया है, मेट्रो बस और ग्रीन बस भी बंद है 8 फरवरी जी। और यौम सियाह शटर डाउन है जी मंगोरा सवाद बाजार में जी। और मानसेरा बाजार मुकम्मल तौर पर बंद है। जोब बलूचिस्तान मुकम्मल तौर पर शटर डाउन है, मुकम्मल पहिया हड़ताल है जी।
کوئٹہ ٹو کراچی قومی شاہراہ کو گنجی کے مقام پر بھاری پتھر رکھ کے اس پر بند کیا گیا اور ٹائر جلا کے پروٹیسٹ ریکارڈ کیا جا رہا ہے اور سڑک پر لوگ بیٹھے ہوئے جی. کوئٹہ ٹو کراچی قومی شاہراہ کو گنجی کے مقام پر بند کیا گیا. خانوزئی کے مقام پر جی ہاں یہ کے پی کے نیشنل ہائی وے کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا. مطلب بند اس طریقے سے پروٹیسٹ ریکارڈ اور رجسٹر ہو رہے ہیں. یہ تو تھی ایک طرف کی صورتحال. دوسری طرف آج کا باقاعدہ طور پر پیغام ایک بار پھر سے سلمان اکرم راجہ صاحب نے ٹویٹ بھی کیا ہے، اس کو بھی بتاتا ہوں کہ جی انہوں نے کہا کہ پاکستانی قوم کے جمہوری اظہار کا تاریخی لمحہ ہے. مہینوں سے جاری بربری اور انتخابی نشان چھن جانے کے باوجود قوم نے عمران خان اور جمہوریت کے حق میں دو ٹوک فیصلہ دیا ہے. کروڑوں نوجوانوں نے پہلی بار 8 فروری 2024 کو ووٹ ڈالا. ان کا ووٹ ان کے وجود کا اظہار تھا، اپنے مستقبل کو اپنے وطن کے فلاح سے جوڑنے کا عمل تھا. اس لیے تاریخ شام جن بھیڑیوں نے پورے ملک میں نوجوانوں پوری قوم کے ووٹ کو لوٹا، انہوں نے کروڑوں انسانوں کے وجود کی نفی کی ہے. نفرت کی فصل ہوئی ہے ہڑتال. نظام سے بیزاری کا مسئلہ آئینی طریقہ ہے. 25 کروڑ انسان اپنے گھر کی دہلیز سے جھوٹ اور ظلم سے نفرت کا اظہار کر رہے ہیں. دکانیں بند، گاڑیاں بند، کوئی یا ہر 25 کروڑ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. آج ہڑتال کا دن ہے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کے تحت یا اپوزیشن کے تحت مکمل طور پر ان کی ہڑتال کامیاب رہی ہے. انہوں نے کہا ووٹ چوری بلوچستان اور اسلام آباد میں ہوئی ہے. جی سر میں وہی کہہ رہا ہوں، وہ جو ہمارے چٹھا صاحب تھے چیف کمشنر، میں تو اس کی اپروچ کے ساتھ ہوں بھائی. سمپل سی بات ہے، کیونکہ اس کے بعد سے کچھ مجھے سمجھ ہی نہیں آئی نا. وہ کدھر گئے وہ پینلز، مجھے ذرا پتہ چل جائے وہ کدھر گئے. وہ جو ریویو کی پٹیشنیں تھیں نتائج کے حوالے سے جو درخواستیں تھیں وہ ساری کدھر گئیں، مجھے تو سمجھ نہیں آئی. تو وہ جو چٹھا صاحب تھے نا وہ میٹر کرتے ہیں میری نظر میں. ان کی گواہیاں اور ایسی کئی گواہیاں اب تو ماشاءاللہ رانا ثناء اللہ صاحب بھی خود آ کے دے چکے، خواجہ آصف صاحب بھی دے چکے، بیرسٹر عقیل ملک صاحب بھی دے چکے. تو اب گائے بغائے تو سب گئے. بھائی محمد حنیف صاحب بتا دیں، اور گورنر سندھ بتا رہا ہے، میں کیا کروں. 8 فروری کی ساری گواہیاں ہی ہیں نا. اچھا جی ہاں، تو یہاں یہ چیز ہوگی جی. دوسرا کچھ اور اطلاعات ہے جی انٹیریئر سندھ کے حوالے سے. جی حیدرآباد تحریک تعاون پاکستان میں وہاں ہڑتال ہے جی، جزوی ہڑتال ہے حیدرآباد میں. جی قاسم آباد، گدو چوک، نسیم، گلستان جوہر سر وہاں، اور بوہری بازار، الیکٹرانک مارکیٹ، اناج منڈی، لطیفہ آباد میں کاروبار جاری ہے. اور باقی سندھ یونائٹڈ پارٹی کے کارکن ہڑتال کو کامیاب بنانے میں اس وقت سرگرم ہے. یہ مقامی نمائندگان ہے. جیکبا بار ہڑتال کے بعد سڑکوں پر ٹریفک کی روانی معمول سے کم ہے. اور جیکبا بار کپڑا مارکیٹ، صرافہ بازار، دیگر جگہ میں ساری تفصیل بتاؤں گا سر بہت ہی دیر ہو جائے گی. اچھا اس کے علاوہ نوشیر و فیروز، پی ٹی آئی اور جے ڈی اے، جی ہاں 7 مختلف سیاسی جماعتوں کی کال پر نوشیر و فیروز، مورو، تھارو، نیو جتوئی، متھانی اور دیگر کے تمام علاقے اس وقت مکمل طور پر بند ہیں. تو یہ ساری کی ساری خبریں آ رہی ہیں. جی نجم سیٹھی صاحب اس موقع پر کہہ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کو قائل کیا گیا ہے. تو اینکر نے پوچھ لیا عمران خان صاحب سے تو ملاقاتیں نہیں کر رہے ہیں کہ اگر وہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں صرف فیملی کی اور بکلا کی نہیں ہو رہی، باقی کچھ ملاقاتیں ہو رہی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کو قائل کیا گیا ہے. انہوں نے کہا چلو تھوڑی نرمی کر دو خان صاحب نے، لیکن ملاقاتیں تو بند ہیں. اینکر نے کہا انہیں کہ نہیں وہ ہے نا، ہوتی رہتی ہے ملاقاتیں، جو کچھ ہو رہا ہے اگلے 6 ماہ میں بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی. یہ ہمیشہ سے ایسے ہی کہتے ہیں، جب ڈیولپمنٹ ہوگی میں اور آپ دیکھیں گے. اور جب یہ احتجاج کی کال قریب آ جائے تو اس طرح کے ٹیسٹ ٹیزر آ سکتے ہیں. اور اب وہ نجم سیٹھی صاحب کا تجزیہ ہی ہے نا اس کو، خیر اگر ہم جس طریقے سے بھی دیکھ لیں تو کم از کم یہ چیزیں. جی تو یہ تمام کے تمام الرٹ اس وقت آ رہے ہیں. جی ایک الرٹ یہ ہے کہ جی پی سی بی کے وائس چیئرمین تھوڑی دیر پہلے پاکستان پہنچے. میں 2 بجے ریکارڈ کر رہا ہوں. جی اس کے علاوہ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے چیئرمین بھی پاکستان آ رہے ہیں. جی وہ 15 تاریخ کو ظاہر بات ہے میچ ہے پاکستان اور انڈیا کا، جس میں پاکستان نے بائیک آؤٹ کیا ہوا. جی اور یہ انڈین میڈیا اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کر رہا ہے کہ بنگلہ دیش کے جو چیئرمین ان کو پش کیا گیا آئی سی سی کی طرف سے. دیکھیے آج کیا ڈیسائیڈ ہوتا ہے. تو یہ بھی ایک ڈیسائسو ڈے ہے. اور ملٹیپل سورسز کے ساتھ ہے. امین الاسلام بلبل، امین الاسلام بلبل پریزیڈنٹ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ، وہ پاکستان میں. جی اور ود آئی سی سی اور پی سی بی یعنی انٹرنیشنل کرکٹ کونسل، بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ، پاکستان کرکٹ بورڈ، یہ آج میٹنگ کرنے جا رہے ہیں. یہ اس وقت چیزیں. جی ادھر ایک آخر میں خبر میں ذرا تھوڑی ایران سے متعلق بھی بتانا چاہ رہا ہوں. بڑی اہم سٹیٹمنٹ تھی نا. ایران کے رکن پارلیمنٹ ہیں نباوین. وہ کہتے ہیں مذاکرات سے پہلے، جب مذاکرات ہو رہے تھے نا عمان میں مسقط میں پرسوں 2 دن پہلے، ٹرمپ نے مبینہ طور پر ایک ثالثی ملک کے ذریعے ایران کو پیغام بھیجا ہے. مجھے اپنے نا 2 مقامات پر طرف حملہ کرنے دو، آپ جواب دیں، اور پھر یہ ختم ہو گیا. یہ سارا مسئلہ کہ میں نے بہت بڑھ کے مار دیے. ہم نے ان سے کہا
اگر آپ نے ذرا بھی حرکت کی تو ہم یقیناً آپ کو 3,000 سے 4,000 تک کیجولیٹیز دیں گے، یعنی آپ کے 3 سے 4 ہزار فوجی ماریں گے اگر یہ آپ نے حرکت کی، سوچنا بھی نہیں۔ ہاں جی، نورا کشتی کرنے کی کوشش نہیں کریں سر، کس حد تک آپ چیک کریں انٹرنیشنل گیمز انوالو ہوتی ہے، کس حد تک یہ اپڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ کو آگاہ کر دوں، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد الوال محمد۔